बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। कल रात मशरिक़ वस्ता में एक बहुत बड़ी जंग होने से बाल बाल बच गई। ईरान इसराइल के मुतअद्दिद शहरों पर बड़े पैमाने पर मिसाइल हमले की तैयारी कर चुका था, लेकिन आखिरी लम्हात में सूरत हाल यकदम बदल गई। अमरीकी दबाव और फौरी सफारती कोशिशों के नतीजे में ईरान ने हमला रोक दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का दौरा पहले मंसूख कर दिया गया था, मगर रातों रात स्विट्ज़रलैंड के लिए खसूसी वफ्द रवाना कर दिया गया। ये वफ्द तकरीबन 5 घंटे की प्रवास के बाद स्विट्ज़रलैंड पहुंच गया, जहां खुफिया बातचीत जारी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को 60 दिन के लिए पाबंदियां न लगाने की पेशकश की है। अंदरूनी ज़राए के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप इस मुआहदे को अपने लिए बड़ी सफारती कामयाबी के तौर पर पेश करना चाहते हैं, खासतौर पर मिड टर्म इलेक्शन से पहले। इसराइली मीडिया का कहना है कि इस अमल में इसराइल को मुकम्मल तौर पर साइड लाइन कर दिया गया है। ईरानी वफ्द ने स्विट्ज़रलैंड में अपने तैयारे पर मेनाब 168 का निशान नुमाया किया, जो ईरान में होने वाले बच्चों के स्कूल पर हमले की याद ताज़ा करता है। माहिरीन के मुताबिक इस वक्त ईरान के पास कलीदी हैसियत है। अगर बातचीत नाकाम हुई तो ईरान आबना हुर्मुज़ को बंद कर सकता है, जिसके आलमी तेल की कीमतों और माशी इस्तेहकाम पर शदीद असरात पड़ेंगे। अमरीकी स्टॉक मार्केट भी इस वक्त दबाव में और बड़ा क्रैश मुतवक्का है। इस सूरत हाल में इसराइल तनहा महसूस कर रहा है, जबकि ईरान निस्बतन मजबूत पोजीशन में है। स्विट्ज़रलैंड में जारी बातचीत से इलाकाई तनाव कम होने की उम्मीद है, लेकिन सूरत हाल अब भी नाजुक है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं आज़ाद कश्मीर में कशीदगी बरकरार, इतलात पर पाबंदियों के बावजूद एहतजाजी तहरीक जारी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में कशीदगी बदस्तूर बरकरार है, जबकि मकामी सतह पर इतलात की तरसील महदूद होने के बायस सूरत हाल के बारे में मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी पर पाबंदी और गुज़िश्ता दिनों होने वाली झड़पों के बाद रावलाकोट, मुजफ्फराबाद और दीगर इलाकों में जुज़वी शटर डाउन और धरनों का सिलसिला अभी भी जारी है। बाज़ इलाकों में इंटरनेट और मवासलाती खिदमात में रुकावटों की इतलात भी सामने आई हैं, जिसके बायस तलबा, फ्रीलांसर्स और कारोबारी तबका शदीद मुश्किलात का शिकार है। बैनुल अक़वामी खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया 2 हफ्तों के दौरान होने वाले पुरतशद्दुद वाक़यात में दर्जनों अफराद के जावहक और सैकड़ों के ज़ख्मी होने की इतलात हैं, जबकि मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में लिए जाने की भी खबरें सामने आई हैं। हुकूमत और सिक्योरिटी अदारों का मौक़िफ़ है कि अमनो अमान बरकरार रखने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, जबकि एहतजाजी हल्के इन कार्रवाइयों को अपने हकूक़ की तहरीक के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन करार दे रहे हैं। दूसरी जानिब इंसानी हकूक़ के बाल तंजीमों ने इंटरनेट बंदिश, गिरफ्तारियाँ और ताकत के इस्तेमाल पर तशवीश का इजहार किया है और मुज़ाकरात के ज़रिए मसले के हल पर जोर दिया गया है। पाकिस्तानी मीडिया में इस मामले की महदूद कवरेज के बाद सोशल मीडिया और बैरूनी ज़राए से मालूमात सामने आ रही हैं, ताहम बाज़ दावों की आज़ादाना तस्दीक मुमकिन नहीं हो सकी। सूरत हाल ताहाल गैर यकीनी है और मुख्तलिफ हल्के सियासी मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी के लिए कोशिशों पर जोर दे रही हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान ने आमना हुर्मुज़ बंद करने का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की पासदारान इनकलाब की जानिब से आमना हुर्मुज़ बंद करने के ऐलान के बाद अमरीका ने इस दावे की तरदीद करते हुए कहा है कि अहम आबी गुज़रगाह में बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त मामूल के मुताबिक जारी है। पासदारान इनकलाब का कहना है कि लबनान पर इसराइली हमलों और 17 जून के मुआहदे पर अमल दरामद में अमरीकी नाकामी के बायस आबना हुर्मुज़ बंद करने का फैसला किया गया है। दूसरी जानिब अमरीकी सेनेट कौम ने अमरीकी दावों को मुस्तरद करते हुए कहा है कि आबना हुर्मुज़ में बहरी सरगर्मियाँ मामूल के मुताबिक जारी हैं और तजारती जहाज़ बिला रुकावट अपनी मंजिलों की जानिब रवां दवां हैं। अमरीकी हुकाम के मुताबिक अब तक 55 बहरी जहाज तकरीबन 1 करोड़ 70 लाख बैरल खाम तेल लेकर आबना हुर्मुज़ से गुजर चुके हैं, जो इस अहम बहरी रास्ते पर मामूल की सरगर्मियों का सबूत है। सेनेट कौम का मजीद कहना था कि अमरीकी अफवाज खित्ते की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं और बैनुल अक़वामी जहाज रानी के तसलसल को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी इक़दामात जारी हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران معاہدہ ناکام ہوا تو اپنے ہرمز پر ٹول ٹیکس عائد کر سکتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جاری مذاکرات کسی حتمی معاہدے تک نہ پہنچے تو امریکہ اپنے ہرمز پر فیس عائد کرنے پر غور کر سکتا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری بیان میں کہا کہ اپنے ہرمز پر کسی بھی قسم کا ٹول نافذ نہیں کیا جائے گا، تاہم اگر ایران کے ساتھ معاہدہ مکمل نہ ہوا تو امریکہ اس اہم آبی گزرگاہ پر اپنی خدمات کی عوض فیس وصول کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کئی دہائیوں سے مشرق وسطی کے معاملے کے لیے محافظ یا گارڈین اینجل کا کردار ادا کر رہا ہے اور خطے کے امن و سلامتی کے لیے بھاری اخراجات برداشت کرتا آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر معاہدہ ناکام ہوا تو امریکہ ماضی، حال اور مستقبل کے اخراجات کے ازالے کے لیے اپنے ہرمز سے گزرنے والے تجارتی بحری جہازوں پر محصولات یا ٹول عائد کرنے پر غور کر سکتا ہے۔ اپنے ہرمز دنیا کی اہم ترین سمندری گزرگاہوں میں شمار ہوتی ہے، جہاں سے عالمی تیل تجارت کا بڑا حصہ گزرتا ہے۔ خلیج فارس کو بحیرہ عرب سے ملانے والی اس گزرگاہ کی اہمیت عالمی توانائی کی منڈیوں کے لیے انتہائی زیادہ ہے۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر مستقبل میں اس نوعیت کا کوئی اقدام کیا جاتا ہے تو اس کے عالمی تیل کی قیمتوں، بحری تجارت اور بین الاقوامی معیشت پر نمایاں اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس ایران مذاکرات کے لیے سوئٹزرلینڈ پہنچ گئے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس ایران کے ساتھ معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے اہم مذاکرات میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ پہنچ چکے ہیں، جہاں ایران، امریکہ اور ثالث ممالک کے نمائندوں کے درمیان بات چیت متوقع ہے۔ روانگی سے قبل صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے جے ڈی وینس نے کہا کہ ان کا دورہ مختصر ہوگا اور وہ 1 یا 2 دن سوئٹزرلینڈ میں قیام کریں گے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس دوران ایران کے جوہری پروگرام اور لبنان میں جنگ بندی کے حوالے سے اہم پیش رفت ہو سکتی ہے۔ امریکی نائب صدر کا کہنا تھا کہ مجھے امید ہے کہ ہم جوہری مسئلے پر پیش رفت کریں گے اور لبنان میں جنگ بندی کے معاملے پر بھی مثبت نتائج حاصل ہوں گے۔ یہاں 2 بڑے موضوعات ہیں جن پر ہماری توجہ مرکوز رہے گی۔ رپورٹس کے مطابق سوئٹزرلینڈ میں ہونے والے مذاکرات کا مقصد امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ مفاہمتی معاہدے پر عمل درآمد کے طریقہ کار کو حتمی شکل دینا ہے۔ اس عمل میں پاکستان اور قطر سمیت دیگر ثالث ممالک بھی اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں لبنان پر اسرائیلی حملے مسلسل جاری، 24 گھنٹوں میں 32 افراد شہید۔ حزب اللہ سے جنگ بندی کے باوجود لبنان پر اسرائیلی حملے ابھی بھی جاری ہیں، جہاں 20 جون کے حملوں میں 32 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اسرائیلی فوج کو جنوبی لبنان میں حملے روکنے کا حکم دیا تھا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو نے یہ فیصلہ امریکہ کے ساتھ مشاورت کے بعد کیا۔ اس سے پہلے اسرائیل نے لبنان پر حملے اور ایران نے جواب میں آبنائے ہرمز بند کر دی تھی، تاہم کل رات تک اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں کولمبیا کے صدر گسٹاوو پیٹرو کا اسرائیلی عوام سے لبنان پر حملے بند کروانے کا مطالبہ۔ کولمبیا کے صدر نے اسرائیل کی عوام سے لبنان پر میزائل حملے بند کروانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کو امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کا احترام کرنا ہوگا۔ کولمبیا کے صدر گسٹاوو پیٹرو نے ہفتے کے روز اسرائیلی عوام پر زور دیا تھا کہ وہ اپنی حکومت کے لبنان پر حملے بند کروانے کے لیے آواز اٹھائیں، جبکہ انہوں نے حالیہ امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت کی مکمل حمایت کا اظہار بھی کیا۔ گسٹاوو پیٹرو نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے بیان میں کہا، اس معاہدے کا تمام ممالک کو احترام کرنا چاہیے۔ ان کے بقول یہ مفاہمت دنیا کے لیے زندگی اور استحکام کا پیغام ہے۔ انہوں نے اسرائیلی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ سفارتی پیش رفت کے باوجود لبنان کی خود مختار ریاست پر حملے جاری رکھنا قابل افسوس ہے۔ کولمبیا کے صدر، جن کا ملک اس وقت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت کر رہا ہے، نے کہا ہے کہ انسانیت کو اس ہولناک تنازع کے خاتمے کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کرنی چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانوی وزیر اعظم سر کیر سٹارمر کا پیر کو مستعفی ہونے کا امکان۔ برطانوی میڈیا کے مطابق امکان ہے کہ وزیر اعظم کیر سٹارمر پیر کو اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے۔ کیر سٹارمر نئے پارٹی لیڈر کے انتخاب کا بھی روڈ میپ دیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر پر لیبر پارٹی کے اراکین پارلیمنٹ کی جانب سے مسلسل دباؤ ہے کہ وہ
عہدہ چھوڑنے کا ٹائم ٹیبل دیں۔ یہ دباؤ اینڈی برنہم کے الیکشن جیت کر پارلیمنٹ پہنچنے سے بڑھ گیا ہے۔ برطانوی اخبار کے مطابق اسٹارمر کو معلوم ہو چکا ہے کہ لیبر ارکان پارلیمنٹ کی اکثریت اینڈی برنہم کے ساتھ ہیں۔ ٹیلی گراف نے دعویٰ کیا ہے کہ اینڈی برنہم وزیر اعظم بنے تو شبانہ محمود کابینہ میں برقرار رہیں گی۔ شبانہ محمود امیگریشن اصلاحات کا کام جاری رکھنے کی خواہاں ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔